लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। नाज़िम हुकूमत बनने जा रही है। दूल्हे को दुल्हन पसंद नहीं है और दुल्हन को दूल्हा पसंद नहीं है। पीटीआई ने तगड़ी ऑपोजिशन करने का फैसला कर लिया और मौलाना फजल रहमान के हाथ में कुछ नहीं आया और चौथी दफा का वजीर आज़म बनने वाले सियासत से ही आउट और मंजर से आउट हो गए। ये सारी तफसीर मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। कल पौने 12 बजे जरदारी हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की हुकूमत बनाने के लिए, और ये इससे पहले हुकूमत बनाने से प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से पहले जो पौने 12 बजे जरदारी हाउस में की गई है, जिसमें सीनियर रहनुमा बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी, कमरुज़्ज़मान कायरा, फैसल कुंडी, ये पीपल पार्टी के सीनियर रहनुमा थे, और नून लीग की तरफ सीनियर रहनुमा शहबाज शरीफ, इसहाक डार, अय्याज सादिक और दीगर सीनियर रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया है कि हुकूमत बनने जा रही है और कौन कौन से ओहदे किस किस को मिलने जा रहे हैं। सबसे पहले आसिफ अली जरदारी, जिसकी ख्वाहिश रखते थे, उनके नाम पर सदर पाकिस्तान का कुरा निकल आया है। अब मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी को ऐवान सदर तक पहुंचाने के लिए जोर लगाएंगी और चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी का और कौमी असेंबली का स्पीकर नून लीग का बनेगा, और चेयरमैन डिप्टी स्पीकर नून लीग का और कौमी असेंबली के डिप्टी स्पीकर पीपल्स पार्टी का बनेगा। और गवर्नरशिप पंजाब में गवर्नरशिप पीपल्स पार्टी को मिलेगी और सिंध और बलोचिस्तान की गवर्नरशिप नून लीग को मिलेगी। और चाहे नून लीग सिंध की जो गवर्नरशिप है वो एमकेएम को दे दे, क्योंकि एमकेएम भी इस टीडीएम 2 की इत्तेहादी है और उनको भी बंदर बांट जो हो रही है, उस बंदर बांध में भी उसको थोड़ा बहुत हिस्सा तो एमकेएम को जो मिलना ही मिलना है, वजारतों के साथ साथ गवर्नरशिप का भी हिस्सा नून लीग अपनी गवर्नरशिप एमकेएम को दे दे सिंध वाली। और इसमें एक सियासी जमात के एक सियासी रहनुमा जो कायद हैं मुस्लिम लीग नून के मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जो चौथी दफा का वजीर आजम बनने आए थे पाकिस्तान 21 अक्टूबर को। जैसा उनका जहाज लैंड किया तो उनका स्लोगन भी था मुस्लिम लीग नून का कि पाकिस्तान को नवाज दो। पाकिस्तान को तो ना नवाज दिया, ना नवाज को सियासत से ही आउट कर दिया। सियासत में रहते रहते उनको तो पार्टी से भी आउट कर दिया गया है नवाज शरीफ को। नवाज शरीफ की सियासत किसी हद तक कहा जाए तो खत्म हो चुकी है, वो सियासी रिटायर हो चुके हैं। इस इलेक्शन में उनकी आखिरी एंट्री थी, शायद आपको 2027 या 28 में या अगले आने वाले इलेक्शन में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वजीर आजम के कैंडिडेट बनते नजर नहीं आपको आएंगे, और ये उनका आखिरी टेन्योर था। लगता है कि नवाज शरीफ को, इसलिए मैं आपसे बात कर रहा हूं कि नवाज शरीफ कल जो पौने 12 बजे जरदारी हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, जिसमें सीनियर लीडरशिप मौजूद थी, वहां पे मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को भी होना चाहिए था या उनको शामिल करना चाहिए था। एक तरफ आसिफ अली जरदारी और एक तरफ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ होते, लेकिन जिन्होंने ये सियासी रिश्ता कराया है और जिनको दूल्हा और दुल्हन पसंद नहीं थी, दुल्हन को दूल्हा पसंद नहीं था, लेकिन जो सियासी रिश्ते कराने वाली माई है वो किसी न किसी को डाल के रिश्ता तो करा ही लेती है। इसी तरह बड़े बड़े बंदों ने ये डेडलॉक को खत्म किया, क्योंकि ये डेडलॉक पीपल्स पार्टी और नून लीग का बरकरार था। और रात के जो इसहाक डार के घर जो मीटिंग हुई है वो डेडलॉक इस तरह बरकरार था क्योंकि 26 सवालात पीपल्स पार्टी ने आगे रखे, जिसमें सबसे छोटे से छोटा सवाल था, पीपल्स पार्टी का मुतालबा था कि जो आईजी और डीपीओ वो पीपल्स पार्टी लगाएगी। ये मुतालबात रखे थे सवालनामे में और उस पर डेडलॉक था। फिर बड़े लोगों ने उनको बैठाया और इस डेडलॉक को खत्म किया, और फिर रात पौने 12 बजे इस हुकूमत बनाने का ऐलान हुआ और ये डेडलॉक खत्म होकर अब नून लीग और पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाने जा रही है इत्तेहादियों के साथ।
اور پیپلز پارٹی نے سمارٹ موو کھیلا ہے کہ شیر کو ہاتھ پاؤں باندھ کر پنجرے میں بند کر دیا گیا ہے. اب شیر ان کی مرضی سے ہی دھاڑے گا بھی, کاٹے گا بھی اور خاموش بھی رہے گا. یہ آصف علی زرداری نے جو سمارٹ موو کھیلا ہے, یہ سب سے اچھا موو کھیلا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے ساتھ یہ کام کیا ہے, کیونکہ 17 مہینے کی جو گورنمنٹ کی آئی تھی, کیونکہ میاں محمد نواز شریف 17 مہینے کی گورنمنٹ لینے کے لیے بھی حق میں نہیں تھے. اور اس دفعہ جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے نون لیگ کا, اس میں سینئر رہنماؤں نے کیا, جیسے سعد رضوی نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا تھا کہ ہمیں یہ حکومت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ایسی حکومت ہمیں نہیں چاہیے, ہمیں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے. کل جو نون لیگ کے سینیٹر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے. جو میاں صاحب نے کہا ہے وہ بالکل ٹھیک کہا ہے کہ ہمیں بلیک میل نہیں ہونا اس حکومت کے ہاتھوں, ہمیں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے, جس کو چاہے مرضی وہ حکومت بنا لے. انہوں نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی مل کر حکومت بنا لے, ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے. لیکن جنہوں نے لانا تھا اور جنہوں نے بنانا تھا وہ نہیں چاہتے تھے کہ پی ٹی آئی کو اتحادی بینچوں تک پھڑکنے بھی نہیں دینا. پی ٹی آئی والوں کو ان کو اپوزیشن تک ہی قائم رکھنا ہے, ان کو اتحادی جو حکومتی بینچوں تک آنے بھی نہیں دینا. یہ پلان تھا بڑوں کا. اس لیے ان کا خیال تھا کہ پاکستان کو شہباز دو اور نواز کو یہاں سے واپس دو لندن. یہ پلان تھا جنہوں نے لانا تھا, اور ہوا بھی اسی طرح سے ہے کہ پاکستان کو شہباز مل گیا اور پاکستان سے نواز کو نواز ہی دیا. اور اس طرح نواز شریف اس حلقہ سرکل میں اور سیاست میں بالکل ہی ریٹائر ہو چکے ہیں اور ایک سائیڈ لائن ہو چکے ہیں اور منظر سے آؤٹ ہو چکے ہیں. کیونکہ 9 فروری کے بعد آپ نے نواز شریف کی کوئی تقریر, کوئی ان کا سٹیٹمنٹ, کوئی ٹی وی پہ ان کی پریزنٹیشن آپ نے نہیں دیکھی. اور کل جو میٹنگ ہوئی, جو پریس کانفرنس ہوئی رات کو, اسی رات کو اسلام آباد سے اٹھ کر مری چلے گئے تھے, کیونکہ وہ اس حکومت کا حصہ بننا ہی نہیں چاہ رہے تھے. لیکن شہباز شریف صاحب کے دل میں لڈو پھوٹ رہے, دوبارہ انہوں نے شیروانی پہننی تھی, اور جنہوں نے بڑے ان کو بٹھایا ہے اور جو یہ سیاسی نکاح کروایا ہے ان کا زبردستی, کیونکہ دلہن کو دولہا پسند نہیں تھا اور دلہن کو دولہا پسند نہیں تھا, لیکن یہ سیاسی جو رشتہ ہے یہ کرانا بہت ضروری تھا. اور پی ٹی آئی نے اپوزیشن تگڑی کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے, اور پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ ہم بھی ایسی حکومت اور دھاندلی زیادہ حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے. ہماری 2 دہائی اکثریت ہے, ہم 2 دہائی اکثریت کے ساتھ آئیں گے اور پھر عوام ہمیں لے کے آئے گی. ہم پنجاب اور وفاق میں تگڑی اپوزیشن کریں گے, اور پھر جب بھی الیکشن ہو سال 2 سال 3 سال 5 سال بعد, پھر ہم یہ دوبارہ 2 دہائی اکثریت کے ساتھ مضبوط اکثریت کے ساتھ آئیں گے. 2018 والی جو ہمیں اکثریت ملی تھی, اگر اس طرح کی ملے گی تو ہم پھر بھی اپوزیشن میں بیٹھیں گے. 2 دہائی اکثریت ملے گی تو ہم اپنا وزیر اعظم اور پھر حکومت چلائیں گے. یہ پلان ہے کپتان کا, اور کپتان نے بتا دیا ہے کہ عوام اس کے ساتھ ہے. اور سب سے پہلے اس ٹائم کپتان فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیل رہے ہیں اور باقی جماعتیں بیک پہ چلے گئی ہیں, کیونکہ نواز شریف صاحب آپ نے دیکھا ہے کہ وہ انریلیونٹ ہو گئے سیاست میں, کپتان ان ہو گئے. کپتان وہ جو کہتے تھے کہ جی کپتان اب سیاست سے آؤٹ ہو چکے ہیں, یہ منظر سے آؤٹ ہو چکے ہیں, نواز شریف صاحب کہتے تھے, وہ خود نواز شریف صاحب اس سیاسی منظر سے ہی آؤٹ ہو چکے ہیں. اور آگے آگے چل کے دیکھیں ہوتا کیا ہے, اور آگے آنے والا وقت بہت کٹھن اور بہت مشکلات ہے اس پی ڈی ایم 2 کے لیے. یہ تب بھی 2014 سے لے کر 2024 تک یہ ساری جماعتیں ایک ہیں اور صرف پی ٹی آئی اکیلی ہے. اور آج بھی آپ دیکھ لیں کہ کپتان تب بھی کہا تھا کہ میں ان جماعتوں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, پیپلز پارٹی, ایم کیو ایم اور نون لیگ. اور 2014 میں ایم کیو ایم کے ساتھ وہ بیٹھ گئے تھے, لیکن ان 2 جماعتوں کے ساتھ انہوں نے تہیہ کیا تھا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. اور آج 10 سال ہو گئے, آج بھی یہ اکٹھے ہیں اور کپتان اکیلا ہے, اور سب سے زیادہ سیٹیں تحریک انصاف نے جیتی ہیں. اور آج بھی کپتان کا
عوام کے ساتھ ہے اور عوام یہی چاہتی ہے کہ ایک دفعہ پھر پی ٹی آئی منظر عام پر آئے اور وزیر اعظم بنے اور اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالے، کیونکہ ان نلائکوں سے تو باغ دوڑ سنبھلنی نہیں ہے۔ حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔